अस्सलाम वालेकुम हमारे तमाम सब्सक्राइबर्स को और हमारे तमाम नए आने वाले व्यूवर्स को एक बार फिर से हमारे चैनल में खुश आमदीद। आज हम आपको एफिलिएट मार्केटिंग के हवाले से फर्स्ट क्लास देने जा रहे हैं। पहली क्लास है आज एफिलिएट मार्केटिंग की। तो आज की वीडियो में मैं आपको एफिलिएट मार्केटिंग के हवाले से कुछ मोटिवेशंस देना चाहूँगा। अगर आपने मेरी आज की वीडियो देखी तो इंशाल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि मेरी इस वीडियो से आप सबकी ज़िंदगियों में एक बहुत ही खुशगवार तब्दीली पैदा होगी और आप अपने कैरियर को बहुत ही खूबसूरती से मेंटेन कर लेंगे और इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुशहाली आ जाएगी। याद रखिए, अगर आपकी किस्मत को कोई बदल सकता है तो याद रखिएगा कि वो खुद आप हैं। कोई दूसरा कभी आपकी किस्मत को बदल नहीं सकता। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत ज़्यादा सलाहियतों से नवाजा है और बहुत सारे इख्तियारात देकर इस दुनिया में भेजा है। अगर आप गरीब हैं, गरीब घराने में पैदा हुए हैं, ये कसूर आपका नहीं है। लेकिन अगर आप गरीब मर गए, गरीब इंतकाल कर गए और गुर्बत की हालत में इस दुनिया से चले गए तो सरासर ये आप ही का कसूर है। आप में वो तमाम सलाहियतें मौजूद हैं जिससे आप अपनी किस्मत को बदल सकते हैं, अपनी किस्मत में एक इनकलाब पैदा कर सकते हैं, अपने जज्बे से आप लोगों को मुतासिर कर सकते हैं। अगर आपने अब तक अपनी सलाहियतों को आजमाया नहीं है तो ये वीडियो आपको आज एक ऐसा मौका देने वाली है जिसमें आप अपनी बेशुमार सलाहियतों को आजमा सकते हैं और उन सलाहियतों का एक पॉजिटिव रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। पैसे की सूरत में, अर्निंग की सूरत में और खुशहाली की सूरत में अपनी ज़िंदगी में इनकलाब पैदा करके आप अपनी किस्मत को खुद बदल सकते हैं अपने हाथों से। याद रखिए, अगर आप अपनी फैमिली के लिए और अपने लिए कुछ करना चाहते हैं तो यकीन कीजिए कि आपके अंदर वो तमाम सलाहियतें मौजूद हैं जो दूसरों में नहीं हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को कोई ना कोई खुसूसी सलाहियत से नवाजा है और आपके अंदर भी वो सलाहियत मौजूद है जो एक इनफरादी सलाहियत है, जो किसी दूसरे में नहीं है। हर इंसान के अंदर एक इनफरादी सलाहियत अल्लाह ताला ने दी है। अब वो इनफरादी सलाहियत क्या है ये आपको खुद पहचानना है। एफिलिएट मार्केटिंग की आज पहली क्लास है और मैं कुछ बातें आपको क्लियर करना चाहता हूँ। तो कि याद रखिएगा, बहुत सारे लोग जो है वेबसाइट्स वगैरह पे जाते हैं और वेबसाइट्स के हवाले से जो है कुछ रेफरेंसेस वगैरह देते हैं कि मुख्तलिफ वेबसाइट पर जाकर इतने डॉलर्स कमा, बहुत सारी चीज़ें जो है वो आती हैं और लोग बहुत ज़्यादा इन वेबसाइट्स में पढ़ के अपना वक्त और पैसे का ज़िया कर लेते हैं। तो याद रखिएगा, कभी भी किसी वेबसाइट पर जाकर एड्स देखकर और मुख्तलिफ सर्वेज वगैरह करके आप खातिर ख्वाह अर्निंग हासिल नहीं कर सकते। खातिर ख्वाह अर्निंग, अच्छी अर्निंग तभी होगी कि जब 3 किस्म की चीज़ों को में आप इन्वॉल्व होंगे। सबसे पहली चीज़ क्या है मैं आपको बताता हूँ। एफिलिएट मार्केटिंग के हवाले से भी ये बात माने रखती है बहुत, कि सबसे पहली चीज़ ये है कि आप कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हों। दूसरी चीज़ ये है कि आप सर्विसेज दे रहे हों। तीसरी चीज़ ये है कि आप चैरिटी हासिल कर रहे हों। तो ये 3 तरीके कमाने के दुनिया में मौजूद हैं और इन्हीं तीनों तरीक़ों के ज़रिए से दुनिया में अर्निंग की जाती है। तो वेबसाइट्स पर जाकर मुख्तलिफ लोग बोलते हैं कि आप एड्स देखें और ये करें और वो करें, दूसरी चीज़ें सर्वेज वगैरह में घुसें और इस टाइप की बातें करके आपको के व्यूज़ ले लेते हैं और वीडियो और वेबसाइट पर आप जाते हैं तो कोई अर्निंग वहाँ से नहीं हो पाती है। तो एफिलिएट मार्केटिंग एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपनी कोई भी प्रोडक्ट को रिकमेंड करके, लोगों की प्रोडक्ट्स को रिकमेंड करके उस पर कमीशन हासिल करते हैं। ठीक है, तो ये एफिलिएट मार्केटिंग एक बहुत ही तेज़ तरीन अर्निंग का ज़रिया है। लेकिन ये एफिलिएट मार्केटिंग आप शुरू करते हैं तो इसमें आपको इंतज़ार करना पड़ता है, इसकी मार्केटिंग करनी पड़ती है। मैं ये चाहूँगा कि आप जब एफिलिएट मार्केटिंग शुरू करें तो आप कम से कम 1 से 1.5 साल का अरसा आप जो है इसमें लगाएं। 1 से 1.5 साल के अरसे में अगर आपने मुसलसल मेहनत और जिद्दोजहद के साथ एफिलिएट मार्केटिंग में काम किया तो यकीन कीजिए कि आपकी फैमिली में आप जैसा कोई नहीं होगा। आप सिर्फ घर पर बैठकर
اپنے انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے اور انٹرنیٹ پر لوگوں سے کانٹیکٹ کرتے ہوئے بہت سارے کسٹمرز حاصل کر سکتے ہیں اور ان کسٹمرز کو لوگوں کی پروڈکٹ جو ہے وہ ریکمینڈ کر کے اس پر بہترین کمیشن حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ کمیشن روپیز میں نہیں ہے، وہ کمیشن ڈالرز میں ہے۔ تو سب سے پہلا سوال ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے حوالے سے جو آپ لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کیا ہے؟ واٹ از ایفیلیٹ مارکیٹنگ؟ تو دوستو، اس سوال کا جواب دینے سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ کلیئر کرنا چاہوں گا کہ آج موجودہ دور میں ہر چیز، ہر طرح کی پروڈکٹس آن لائن خریدی جاتی ہیں، سیل کی جاتی ہیں۔ دنیا میں آن لائن شاپنگ کو بہت زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے، بہت فروغ دیا جا رہا ہے۔ تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آن لائن پروڈکٹ کی سیلنگ اور بائنگ کس طرح سے کی جاتی ہے۔ بولے تو پین کی نب سے لے کر پینٹ کی زپ تک اب دنیا آن لائن پرچیزنگ کر رہی ہے۔ یہ 3 ایڈیٹس کی فلم کا ایک ڈائلاگ ہے جو میں نے یہاں پر کوٹ کرنا ضروری سمجھا۔ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کیا ہے؟ اب اس کا آنسر میں دینے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کا دوست کوئی پلاٹ جو ہے وہ سیل کرنا چاہتا ہے اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ آپ جو ہے اس پلاٹ کو سیل کرنے میں اس کی مدد کریں، آپ جو ہے اس صورت میں اپنے دوست سے ایک کمیشن باندھ لیتے ہیں کہ اگر میں نے یہ پلاٹ آپ کا سیل کروا لیا تو آپ مجھے میرا اتنا پرسنٹ جو کمیشن ہے وہ مجھے ادا کریں گے۔ تو آپ کا جو دوست ہے، آپ کا جو فرینڈ ہے، وہ اس بات کے لیے رضامند ہو جاتا ہے، اور اگر جب آپ اس کا پلاٹ جو ہے وہ سیل کروا دیتے ہیں تو آپ اپنا کمیشن چارج کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ایجنٹ کا طریقہ ہے، بہت ہی سمپل طریقہ ہے، سب لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ کمیشن بیس یہ ورکنگ دنیا میں چل رہی ہے۔ تو ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی دوسرے کی پروڈکٹ کو خود سیل کرتے ہیں، اس کی مارکیٹنگ کرتے ہیں، اور اس پروڈکٹ کی سیل ہونے کے بعد آپ اس پروڈکٹ پر ایک شرح کے حساب سے، ایک پرسنٹیج کے حساب سے اپنا کمیشن چارج کرتے ہیں۔ وہ کمیشن آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ تو یہی ہے ایفیلیٹ مارکیٹنگ۔ امیزون کا آپ نے نام سنا ہوگا، علی بابا ایکسپریس کا آپ نے نام سنا ہوگا، دراز.pk کا آپ نے نام سنا ہوگا۔ یہ تینوں ویب سائٹ گلوبلی، انٹرنیشنلی بہت زبردست کام کر رہی ہیں، اور امیزون دنیا کے پہلی ویب سائٹ ہے، پہلے نمبر کی ویب سائٹ ہے جو کہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں بہت زبردست کمیشن لوگوں کو پے کر رہی ہے، اور دنیا کے بہت سارے لوگوں کا روزگار اس ویب سائٹ سے وابستہ ہے۔ اسی طرح سے علی بابا ایکسپریس میں بھی بہت سارے لوگ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر رہے ہیں اور بہت زبردست کمیشن اٹھا رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو ضرورت ہے ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی۔ اب سوشل میڈیا پلیٹ فارم میں آپ کے پاس فیس بک آئی ڈی تو تقریباً ہر ایک کے پاس موجود ہوتی ہے، یا آپ کے پاس یوٹیوب چینل ہونا چاہیے، یا آپ کے پاس انسٹاگرام ہونا چاہیے۔ تو یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، یہ ان میں سے کوئی ایک آپ کے پاس ہونا چاہیے جس پر آپ کے اچھے خاصے فالوورز ہوں، اچھے خاصے سبسکرائبرز موجود ہونے چاہیے۔ نمبر 2، آپ کو اپنے بینک اکاؤنٹ کی تمام ڈیٹیلز چاہیے ہوں گی۔ بینک اکاؤنٹ میں کیا کیا چاہیے ہوگا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نمبر 1، آپ کو بینک اکاؤنٹ میں جو ڈیٹیل چاہیے ہوگی وہ چاہیے IBAN نمبر، IBAN، یہ اس کے بعد بینک نیم، پورا نام بینک کا، اس کے بعد راؤٹنگ ABA یا سوئفٹ کوڈ بھی کہتے ہیں، اس کو سوئفٹ نمبر بھی کہتے ہیں۔ نمبر 4 میں آپ کو چاہیے بینک ایڈریس۔ نمبر 5 آپ کو چاہیے بینک کوڈ۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو ریکوائرڈ ہیں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے لیے۔ تو یہ سب چیزیں آپ کو ریکوائرڈ ہوں گی، اگر نہیں ہیں تو بنا لو۔ تو جناب آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کی نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ کلاس آج آپ کو پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بہت ہی بیسکس اور بہت ہی زبردست ٹولز آپ کو بتانے والا ہوں کہ جن کو آپ یوز کر کے ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے شہنشاہ بن سکتے ہیں۔ اگر آپ نے تھوڑی سی محنت کی، تھوڑی جد و جہد کی، تھوڑی ہمت کی، تو انشاءاللہ آپ ایک بیسٹ ایفیلیٹ مارکیٹر بن سکتے ہیں اور اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو بدل سکتے ہیں۔ میری یہ بات یاد رکھیے گا کہ
منزل انہی کو ملتی ہے جو مسلسل جدوجہد کرتے ہیں۔ اسی پیغام کے ساتھ، اسی میسج کے ساتھ آج کی کلاس میں سر قمر کو اجازت دیجیے۔ ملتے ہیں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کی نیکسٹ کلاس میں۔ آپ میرے چینل کو ضرور لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔